ہم مزادار حسینی ہم دعائے سیدا ہم وفادار محمد عاشق شیر خدا راستاروں کے ہمارا موت کی اوقات کیا ہم علی والے ہمارا راستہ کربو بلا ہر گھڑی عباس کا لب پہ ہمارے نام ہے کوشش ہے کو مٹانے کی سبھی ناکام ہے ہم ملم کو اٹھانے والے ہیں ہم کو کوئی جھکا نہیں سکتا جس کو عباس کا سہارا ہو جس کو عباس کا سہارا ہو اس کو کوئی گرا نہیں سکتا خود سر پر ہم کفن باندھ کر نکلتے ہیں موت کیا ہے حسین والوں کے موت کیا ہے حسین والوں کے کوئی رستے میں آ نہیں سکتا نے اس نے ہم کو دعا میں مانگا ہے جس کی زامن ہو فاطمہ زہرا جس کی زامن ہو فاطمہ زہرا اس کو کوئی مٹا نہیں سکتا اس کی عزت کے واسطے ہر پل جان حاضر ہے ہر حسینی کی اس کے بانی ہے سید سجاد یہ آزاداری رک نہیں سکتی دشمنی جو آزاد سے رکھتا ہو دشمنی جو سکتا اٹھانے والے ہیں ہم کو کوئی جھکا نہیں سکتا ملم کو اٹھانے والے ہیں ہم کو کوئی جھکا نہیں سکتا چنا ہم کو دیکھو تقدیر یہ ہماری ہے جس کو زہرا کی نا اجازت ہو جس کو زہرا کی نا اجازت ہو عرش مجلس بچھا نہیں سکتا اٹھانے والے ہیں
نہیں سکتا۔ ہائے گھوڑے سے جب گرا غادیب، آ کے شبیر بھائی سے بولے، اٹھو بھائی میں لے چلوں تم کو۔ رو کے اس دم کہا یہ غازی نے، چھت گئی مشک بہ گیا پانی، چھت گئی مشک بہ گیا پانی۔ لوٹ کر اب میں جا نہیں سکتا، سب سے لے کے پانی میں آ نہیں پایا۔ وہ جو وعدہ میں کر کے آیا تھا، وہ جو وعدہ میں کر کے آیا تھا، میں اس کو نبھا نہیں سکتا۔ احسان وہ ہٹا دیجئے، ہے میرے ہاتھ کٹ چکے دونوں، ہے میرے ہاتھ کٹ چکے دونوں، پھر میں خود ہٹا نہیں سکتا۔ شاہ نے آمر بھائی ایک بار بول دو بھیا، آئے غازی نے جب کہا بھائی، آئے غازی نے جب کہا بھائی، شہر کی حالت بتا نہیں سکتا۔ Oh,